ناظرین آداب کوشر خبرنامہ ہچس پر میر ہلال ہانجوری تہندس خدمت مز حاضر زینپورہ شوپین نامعلوم بندوق بردارو اکس میڈیکل شاپس مز اچت گولی چلائم یم کس نتیجس مز ز نفر زخمی سپد زخمی ہند شناخت عرفان احمد تو مظفر احمد سند رنگ کر آمت یم زخمی سپدن پتہ یودوی نزدیکی ہسپتال واتن آئے تاہم آئی تم مزید علاج و معالجہ باپت اننت ناگ ضلع ہسپتال نن یت تہذ حالت تشویشناک ون یپر فورسز تو فوجی اہلکارو حملہور ہند تلاش شروع کرت علاقس مز تلاشی کاروائی تہ شروع کرم یت سرکارن کشیر اندر جوم سری نگر قومی وت پٹ اونتی پورہ نش قائم ٹول پلازا شروع کرت ٹول ٹیکس وصول کرن فیصلہ نیو تت کور آز اننت ناگس مز مختلف تاجر انجمنو تو ٹرانسپورٹرو احتجاجی مظاہرہ یت دوران مظاہرہ کرن والن ہند ون ز یت کشیر ہندین تاجرن تو ٹرانسپورٹرن ہز حالت گوڑے کمزور ہے تت بیاکھ ٹول ٹیکس عائد کرت تمن ست زیادتی تو ناانصافی کرنے یوان یمو تاجرو دھمکی دسمز یودوی نہ سرکارن پنن یہ فیصلہ واپس نیو تیل تم غیر معین وقت باپت ہڑتالس پہ گھنے مخ مجبور ایک سائڈ میں ہوتا ہے 85 روپے اگر واپس آئیں گے پھر 85 روپے اب تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم 120 کلومیٹر اس وقت تو 120 کلومیٹر نہیں آ رہے ہیں یہ تو یہاں سے صرف 17 کلومیٹر آ رہے ہیں پھر بھی ہمیں 130 روپے دینا پڑتا ہے اب ہمیں ریکویسٹ ہے ان سے کہ اگر اتنا ہوا ہے 17 کلومیٹر انڈر کریے لیکن یہ زیادہ نہیں بنتا 20 کلو ہے یہ پھر بھی ہمیں دینا پڑتا ہے یہ اگر وہ ہو رہا ہے یا اسے ہو رہا ہے تو ہم پھر ریکویسٹ کریں گے ان سے ہم ٹرانسپورٹروں سے کہیں گے ہم پھر بند کریں گے ہڑتال پر ہو جائیں گے اس وقت جو یہاں پریزیڈنٹ رول چل رہا ہے انہوں نے ہمیں جو ٹول ٹیکس لگا دیا ہے ہم چاہتے ہیں کہ یہ واپس رول بیک کیا جائے اس کی وجہ سے کیونکہ ہمارے پاس یہاں جو ہمارا یہ کشمیر ہے یہاں حالات جو ہیں بہت خراب ہے ہمارے اکثر بیشتر ہمارے دکانیں بند رہتی ہیں ہمارے پاس آمدنی کے کوئی ذرائع کم ہو گئے ہیں اس وقت ہم اتنا ٹول ٹیکس نہیں دے سکتے چار دن کی کام ہوتا ہے چار دن ہی کام رہتا ہے دو دن رستہ بند رہتا ہے ہائی وے بند رہتا ہے اس وقت ہمارے پاس اتنے ذرائع نہیں ہیں کہ زیادہ پے کر سکتے ہم ریکویسٹ کریں گے گورنر سے اور انتظامیہ سے کہ وہ رول بیک کرے اور جو بڑا ایریا ہے جو انہوں نے کہا ہے کہ 20 کلومیٹر کہہ رہے ہم چاہتے ہیں کہ اسے بڑھا کر 40 کلومیٹر کر دیا جائے یپور کشمیر اکنامک الائنس کے فاروق احمد ڈارن ورمز یت حکومت طرف گوڑے جی ایس ٹی لگان آمت تشیر ان واجن گاڑین کہیان جائن ٹول ٹیکس دن پیوان فاروق احمد ڈارن ون زوم پہ تام تر ٹول پلازا لگان آمت یل زن جم اپار مرکزی وزیر سند مداخلت پتہ یم ٹول پلازا ہٹان آئے تمو ون زدوی نت فیصلس پہ نظر ثانی کرنا تو تیل تم ات خلاف احتجاج کر مجبور آپ دیکھیں یہی ٹول پلازا کٹوا میں بھی لگایا گیا تھا ساما میں بھی لگایا گیا تھا اس کے بعد ڈاکٹر جیتندر سنگھ نے ان ٹول پلازا کو ختم کیا وہاں پر ابھی وہ ٹول پلازا نہ کٹوا میں فنکشن کر رہے ہیں نہ ساما میں فنکشن کر رہے ہیں ہمیں بدقسمتی سے کہنا پڑ رہا ہے یہاں پر یہ ٹول پلازا ابھی بھی فنکشن کر رہے ہیں کل سے ان لوگوں نے ٹیکس کے حوالے سے چاہے وہ ہماری مال بردار گاڑیاں ہو چاہے ہمارے وہ پسنجر گاڑیاں ہو چاہے ہمیں پرائیویٹ ویکل جتنے بھی ہمارے آفس کے لوگ آتے ہیں چاہے وہ اننت ناگ سائڈ سے ہو چاہے پلوامہ کے سائڈ سے ہو ان کو ٹول بھرنا پڑتا ہے آلریڈی جو ہمارا ٹرانسپورٹر ہے بہت سفر کر رہا ہے اس جموں نیشنل ہائی وے پر جو نیشنل ہائی وے اتھارٹیز جو پچھلے 2.5 سالوں سے کام کر رہا ہے جموں روڈ پر آلریڈی ہمارے ٹرانسپورٹ صاحبان وہاں پر سفر کر رہے ہیں اس سے زیادہ سفر ہو جائے گا ہمارا ٹرانسپورٹ بھی ہمارے لوگ بھی لہٰذا کر کے اگر اس فیصلے کو واپس نہیں لیا گیا اس کے بعد کشمیر اکنامک الائنس پہ سڑکوں پہ آئے گی یہ فیصلہ ہمیں برداشت نہیں ہوگا جموں کشمیر پولیسن 23 وہر قتل معاملس مز ملوث فرار شخص گرفتار کرنک دعوی کرمت تو ات سلسلس مز پولیس ون ولی محمد میر ناوک یہ ملزم آو کنگن بارولا علاقس مز گرفتار کرنا مذکور شخصس پہ اکی گرک 7 نفر قتل کرنک الزام یپر مقتول سندو لواحقینو تہ وکیلن پولیس چہ کاروائی ہند تعریف کرمت 5 اکتوبر 1997 گو واقع انداز دھند کورک سانس گھرس مز گت میس گھرس انداز دھند فائرنگ یت مز یمو ٹور مر اخ می مسز می لڑکی میون لڑکہ باپ تھرم پہ درائے کس نمبر رشتہ دار
اگر بیٚیہِ نزدیٖکی تہٕ مٲرِکھ اَتہِ ترٛےٚ نفر بیٚیہِ سَتھ نفر کٔرِکھ کُن. تَتہِ پٮ۪ٹھ وٕنِس تانۍ گوٚو اَسہِ أمِس ؤلی میٖرَس مُشنَسٕے 30 ؤری گٔے وٕنِس تانۍ 30 ؤری چھِ 30 ؤرۍ یَن منٛز چھُنہٕ یہِ وٕچھمُت. یہِ اوس روپوشی تہٕ راتھ گوٚو اچانک تُل یہِ پُلیٖسَن کنٛگنہٕ کنٛگنہٕ سۭتۍ. جو 5 اکتوٗبر 1996 میں سدرکوٹ میسکر کے نام سے ایک بدنام واقعہ ہوا ہے جہاں پر اس 9 اخوانیوں نے 7 معصوم ایک ہی فیملی کے 7 لوگوں کو قتل عام کیا تھا. میں سے اس کی فیملی دربدر اپنے انصاف کے لیے ترستی تھی اور آج اس میں پہلا پڑاؤ جو طے ہوا ہے. ایک جو اس میں ملزم 2 ملزم اس میں زندہ تھا ان میں سے ایک کو آج پولیس نے بڑی حکمت عملی سے دھر لیا ہے اور اس کو آج آنریبل سیشن کورٹ نے کپوارہ بھیجا ہے. تو یہ اس کیس میں ایک پہلا جو پڑاؤ ہے وہ طے ہوا ہے کیونکہ 1996 سے آج تک اس میں کوئی گرفتار نہیں ہوا ہے. ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی بڈگام کے اہتمام آواز بڈگام اک تقریب ہند سنس کرنا یت من روڈ سیفٹی حوالہ روشنی تراؤن آئے. ات موقع پہ آو روڈ سیفٹی ہند تدبیرن علاوہ ٹریفک قوانین ہز عمل آوری پہ خاص کت کر تقریب پہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بڈگام راجا شجاعت علی تو اے آر ٹی او بڈگام مبشر جانس علاوہ دویم زی عزت لوگ تہ موجود. ہم نے یہاں پہ 15 انسٹیٹیوشنز کے بچوں کو بلایا ہے الانگ ود دیئر ٹیچرز اینڈ وی ہیو آلسو روپ ان جو ہمارے ڈسٹرکٹ آفیسرز ہیں جو روڈ سیفٹی کے ساتھ منسلک ہیں جیسے ہمارے اے آر ٹی او صاحب ہیں بڈگام کے, ہمارے جنرل مینیجر ایس آر ٹی سی ہیں, ایم ڈی ایس آر ٹی سی ہیں, جو ہمارے ڈی ایس پی ٹریفک ہیں یہاں پہ. ہم انفیکٹ وی ہیو انوائٹیڈ آلسو موبائل ڈسٹرکٹ موبائل مینجسٹریٹ ٹریفک آلسو ہیئر. تو مدعا اور مقصد یہ ہے کہ ہم بچوں کو اسٹوڈنٹس کو اور باقی جتنے بھی پاپولیشن ہیں ان کو روڈ سیفٹی کے بارے میں اویئر کریں اور ساتھ میں کہ ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے ان آرڈر ٹو ریمین سیف آن دی روڈس اینڈ آف دی روڈ. پلس وی ول بی انوگریٹنگ روڈ سیفٹی کلبس, 15 روڈ سیفٹی کلبس ہمارے چیئرمین ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی انوگریٹ کرنے جا رہے ہیں آج, اور ساتھ میں ہم 15 لیگل لٹریسی کلبس بھی انوگریٹ کر رہے ہیں جس میں کہ بچوں میں وہی لیگل لٹریسی کا آ جائے. کوٹھی باغ سری نگر کے سکولس من آواز ورلڈ ریڈ کراس دہ منانا تعت سلسلس من منعقد تقریب پہ ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن محمد یوزنس ملک بطور مہمان خاص موجود. یہ زن تقریب پہ ڈائریکٹر ڈیزاسٹر مینجمنٹ عامر علی تو دویم ریڈ کراس کے ذمہ دار تقریب پہ موجود اس ات موقع پہ آو ون ز ریڈ کراس اخ تحریک یس سماج کی بہبودی علاوہ نوجوان تو طالب علم ناگہانی آفتو وز بچاؤ باپت تربیت فراہم کران تاکہ ناگہانی آفتو وز سپد انسانی زون کم کھت کم نقصان. تحصیلدار چاڈورا نصیر احمد پرہن وونمت تحصیل انتظامیہ کر تمن تمام بٹ والن خلاف کاروی یم غیر قانونی طور سیر بٹ چلاوان آسن. تمو وون تمو نوبوگ چوڑ علاقس من غیر قانونی طور چلاو یوان زتوہن بٹ والن نوٹس تہ جاری کرمت یت تحت تمن یم بٹ بند کرنے باپت ون آمت. تمو وون ات ضمنس من یی کان تہ غیر قانونی عمل برداشت کرنا. ناوبک چاڈورا میں جو ولیج ہے اس میں 22 برک کلنز ہے جو الیگل ہے وداؤٹ لائسنس ہے. وہ ہیو ایشوڈ ریسنٹلی نوٹسز فار اسٹاپنگ دوز ناٹ دے شوڈ ناٹ فنکشن میک اٹ آپریشنل دوز برک کلنز. تو یہ ہم نے ابھی ریسنٹلی ان کو نوٹسز ایشو کی ہے اینڈ وی ول انشور دیٹ دے ڈونٹ گیٹ آپریشنل. اکہ صاف و شفاف ماحول باپت یت کلین ہند آسن ضروری چھ تت چھ کلین ہندس پیداوارس من فریس سہ اک کل یس ماحولیات کی بچاؤ خط انسانی زو ذاتن باپت نقصان دہ قرار دن یوان. پیش ات معاملس پہ سنس نمائندہ ارشاد بٹ سند یہ رپورٹ. اکہ صحت مند سماج باپت ضروری جس سون اند پوک صاف و پاک روزن علاوہ گھے کل ہم ماحولیات بہتر آسن. حالانکہ اکہ تندرست صاف و پاک ماحول باپت یت کلین کٹن ہند آسن سٹھا ضروری چھ تت چھ یمنی کلین اندر فریس تہ اک کل یس انسانی زو ذات فائدہ کھت نقصان واتن تک امہ فریس پہ وسن وول
پھمب شکل پولن آز کل زو زاس باپت نہایت نقصان دہ قرار دن یم کن لوکٹ بچہ بزرگ تو دویم انسان فریس پھمب یعنی پولن کی انفیکشن یا الرجی گھنہ ست مختلف بیمار مز ہین ہمیں ایک ہیلدی انوائرمنٹ بھی پرووائڈ ہونا چاہیے، ہمیں ایسے لاز ہونے چاہیے جو ہمیں پریونٹ کریں۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس پولن کی وجہ سے کتنا انفیکشن ہو رہا ہے، تھراٹ انفیکشن ہو رہا ہے، کولڈ کتنا کامن ہو رہا ہے، اور اس وجہ سے جو ہے کافی اسٹوڈینٹس کے لائف میں جو ہے ہیلتھ ان کا خراب ہو رہا ہے، بچے اسکول نہیں جا رہے ہیں اور کالج کتنا اٹینڈ کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ وادی کشیر مز الپل پریت ضلع یا پریت علاقس مز فریس لبنے یوان، یم کن پریت علاقس مز امہ پھم ست لوک بیمار مز ہین یوان چھ۔ ڈاکٹر مطابق چھ یت موسمس مز کشیر اندر ہسپتالن مز چھاتی ہندین مریضن ہندس تعدادس مز الپل 35% ہریر گژھان، یم کن زکام، تف، تۭر، ژاس تہ چھاتی ہندین دویمین مرزن مز انسان ہین یوان چھ، یمک وجہ پولن ون یوان چھ۔ یہاں جہاں تک ان کا جو ابھی تک جو سٹڈیز ہوئی ہیں یہ بہت ہی پیشنٹ مخالف ٹریز ہیں جن سے یہ پولن نکلتے ہیں اور یہ کبھی ہمارے ہاسپٹل کے اندر بھی گھس جاتے ہیں ہوا کے ساتھ، تو یہاں پر بھی جو ایڈمٹ پیشنٹ ہیں ان کو بھی اس سے پرابلمز ہو جاتی ہیں۔ فیس ماسک کا استعمال کریں اور سب سے پہلے وہ ان پیڑوں کو نہ لگائیں، اپنے اپنے ایریاز میں ان پیڑوں کو ایلیمنیٹ کریں۔ یہ کت باو لائق ریاستی عدلیہ اس زریر واتن والن فریس کلین وپدانس پہ پابندی عائد کرم، اما پوز عدالتی احکامات باوجود ات پہ کن قسم قوبو نظر گسان، یل زن ضلع ستھرس پہ تنتظامیہ فریس کل ٹٹنہ باپت وز وز احکامات صادر کر، تاہم لکن ہند ون ات ضمنس من زمینی ستھرس پہ کھانا تبدیلی درینٹ گسان۔ بعض لکن ہند ون یہ حاکمن ہن ذمہ داری زی انسان تو صحت مند ماحول کے بقا باپت ین تم قانون بناونا یم سیت انسان تو باقی زو زاتن ہند تحفظ ممکن بنے۔ میں یہی گورنمنٹ سے اپیل کر سکتی ہوں کہ پلیز اس کے لیے کوئی آپ اچھا جو آپ نے پچھلی بار ایک سٹیپ اٹھایا اٹھانے کی کوشش کری تھی کہ کوئی ایسا مطلب ان کو یہ پیڑوں کو کاٹیں گے، لیکن پھر مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کیا ہے، تو میری گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ پلیز آپ جلدی سے اس لا کو امپلیمنٹ کیجئے یا پھر کوئی ایسا لا بنائیے جو کہ اس کے لیے ہمیں ہیلدی انوائرمنٹ پرووائڈ کرے۔ ہم ایسی انوائرمنٹ میں نہیں رہنا چاہتے ہیں جہاں پہ ہمیں اتنے سارے مطلب ڈیزیز کا شکار ہونا پڑے۔ یپر ڈاکٹرن ہند تن سرکارس پہ ات ضمنس من سنجیدگی ورتاون، تو یدوئی امہ حوالہ کھانا خاطر خواہ قدم آو تلن تو تیل ہیکن یم فریس کل یا ام پہ وسن وول فمب یا پولن صحت مند سماج باپت کافی خطرناک ثابت سپدت۔ وہی ایک اس کا دائمی علاج ہوگا کہ یہ پیٹ جو ہے ان کا تو اتنا یہاں کی اکانومی پر اتنا زیادہ وہ نہیں، کیونکہ ہمارے پاس ابھی اس کا متبادل بھی ہے اویلیبل ہے، تو بڑی مہم چلی گئی ہے اس میں، ہائی کورٹ کا بھی آرڈرز ہے کہ اس کو ہٹایا جائے، تو یہ ایک بہت بڑا پبلک ہیلتھ ہیزرڈ ہے اگر اس کو ان ٹائم نہیں کیا گیا چیک، تو اس سے بہت ہی بڑے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں۔ ملک باغ پٹن کیو مقامی لوکو شکایت کرمز زی یدوئی تہند علاقہ میونسپل کمیٹی ہندس حدودس مز یوان چھ، تاہم چھ تہندس علاقس مز صاف صفائی ہند کانہ انتظام تہ نہ چھ ڈرینیج کانہ سہولیت دستیاب، یم کن تہند علاقہ زن تہ ژھوٹہ ڈیرس مز تبدیل گومت چھ۔ تمو چھ متعلق ذمہ دارن ات علاقس کن توجہ دینچ اپیل کرمز۔ اسہ یپر ڈرین وسان ڈرین چھ وسان یپرس، تو اس آب گھنٹہ یہ کمپلیٹ یپر یہ روڈ بنوت آر این بی ڈپارٹمنٹن تو یہ کمپلیٹلی ڈسٹرائے گومت، اس کور واریا لٹ اپروچ میونسپلٹی کمیٹی پٹن اچھا تو میونسپلٹی کمیٹی پٹنس تحت ٹاؤن پٹنس تحت تو تمہن چھ تس مس تہ گھان کہین اس کور لگ بھگ کورس تمہن ہٹ لٹ تمہن اپروچ کورمت، تو مگر تم آئی یتن یتن تمو سپاٹ پہ وچوت چیک تہ کورمت، مگر تمہ پتہ کورت کن تہ قسم کہین تہ ات مز انوالومنٹ گئی تہذ کہین۔ کنڈ قاضی گنڈ کیو مقامی لوکو کور آز بجلی محکمس خلاف احتجاجی مظاہرے، یا دوران تمو شکایت کران ون تہد علاقہ چھ بجلی ہندس سہولت نش محروم، یل زن علاقس مز بجلی ٹرانسفارمر کیا بجلی تار ہز تہ کمی چھ،
یم کن عام لک مشکلات مز ہین آمت آز علاق سڑک بطور احتجاج بند کران تمو اعلی حکام ہسپتال کورم تم درپیش بجلی ہند مشکل گھس فوری طور دور کر اننت ناگ کس ساگم علاق مقامی لوکو کور پی ایچ سی ساگم کس صحنس مز احتجاجی مظاہرے یا دوران تمو ات ہسپتال مز رات کت سٹاف نہ آس شکایت کر تمو ون رات کت طبی تو نیم طبی عمل دستیاب نہ آس کن مقامی لوکن سٹھا مشکلات تلن پیوان یہ زن ہسپتال مز ٹیسٹن ہز سہولیات دستیاب تھونچ تمو حکامز اپیل کر یہاں پہ بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ شام کو 6 بجے کے بعد یہاں پہ کوئی ڈاکٹر صاحب اویلیبل نہیں ہوتا ہے, سنڈے کو یہاں پہ کوئی ڈاکٹر صاحب اویلیبل نہیں ہوتا ہے. یہاں پہ یہ جو ٹیسٹ ہوتے ہیں, ایکس رے ہوتا ہے یا کوئی اور ٹیسٹ ہوتے ہیں, اس چیز کا کوئی انتظام نہیں ہے. بس یہ نام کا ہمیں پی ایس سی دیا گیا ہے, ہم سی ایم او صاحب سے, ہم ڈائریکٹر صاحب سے اور ہم گورنر انتظامیہ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ اس چیز کا خیال رکھا جائے, ہمیں ڈاکٹر دیے جائے, ڈاکٹر ہمیں یہاں پہ اویلیبل ہونی چاہیے, شام کو نائٹ کو پورا اسٹاف ہونا چاہیے. کوئی بھی پیشنٹ یہاں پہ شام کو آتا ہے تو بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ اسے کوکر ناگ جانا پڑتا ہے, یہاں تو اسے اننت ناگ ریفر کیا جاتا ہے, یہاں پہ کوئی اویلیبل نہیں ہوتا ہے. ناظرین سید کشن خبرن ہند بلٹن اند اسن اجازت, خدا یا سوال. آداب ناظرین, کیا ہے موسم کا حال اور کیا رہے گا آنے والے دنوں میں موسم کا حال, یہ بتانے کے لیے ساحل آپ کے سامنے حاضر ہے. خدمت حسب روایت سب سے پہلے بات کریں گے وادی کشمیر کی. وادی کشمیر میں آج موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں کی اگر بات کریں تو پہاڑی علاقوں میں بجلی گرجنے کے ساتھ ساتھ ہلکی بارش دیکھنے کو مل سکتی ہے. سری نگر کی اگر بات کریں تو سری نگر میں بھی آج صبح سے ہی موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں ابھی موسم صاف رہنے کے امکانات ہے. سری نگر میں آج دن کا درجہ حرارت 26 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. چلے ناظرین اب رخ کرتے ہیں قاضی گنڈ کی اور. قاضی گنڈ میں آج آسمان میں ہلکے بادل چھائے رہے, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں بجلی گرجنے کے ساتھ ساتھ ہلکی بارش دیکھنے کو مل سکتی ہے. قاضی گنڈ میں آج دن کا درجہ حرارت 26 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 7 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. ٹورسٹ پوائنٹ پہلگام کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ پہلگام میں آج موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں کی اگر بات کریں تو صبح موسم صاف رہنے کے امکانات ہیں, لیکن بعض دوپہر آسمان میں ہلکے بادل چھائے رہیں گے. پہلگام میں آج دن کا درجہ حرارت 22 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. چلے ناظرین اب رخ کرتے ہیں کپوارہ کی اور. کپوارہ میں بھی آج موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے. کپوارہ میں آج دن کا درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. ٹورسٹ پوائنٹ گلمرگ کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ گلمرگ میں بھی آج آسمان میں ہلکے بادل چھائے رہے, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں آسمان میں ہلکے بادل چھائے رہیں گے. گلمرگ میں آج دن کا درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. چلے ناظرین یہ تو تھی کشمیر کی بات, اب رخ کرتے ہیں جموں کی اور. جموں میں آج موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے. جموں میں آج دن کا درجہ حرارت 39 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 25 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. بانہال کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ بانہال میں بھی موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے. بانہال میں آج دن کا درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. چلے ناظرین اب رخ کرتے ہیں بوٹوت کی اور. بوٹوت میں بھی آج موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے. بوٹوت میں آج دن کا درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. کٹرا کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ کٹرا میں بھی موسم صاف رہا, وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے.
کٹرا میں آج دن کا درجہ حرارت 35 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 23 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ چلے ناظرین اب رخ کرتے ہیں بدروا کی اور۔ بدروا میں بھی آج موسم صاف رہا، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں کی اگر بات کریں تو صبح موسم صاف رہنے کے امکانات ہیں، لیکن بعض دوپہر آسمان میں ہلکے بادل بھی چھائے رہیں گے۔ بدروا میں آج دن کا درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ چلے ناظرین یہ تو تھی جموں ریجن کی بات، اب رخ کرتے ہیں لہ کی اور۔ لہ میں آج آسمان میں ہلکے بادل چھائے رہے، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں آسمان میں بادل چھائے رہیں گے۔ لہ میں آج دن کا درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ چندی گڑھ کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ چندی گڑھ میں ابھی موسم صاف رہا، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے۔ چندی گڑھ میں آج دن کا درجہ حرارت 41 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ چلے ناظرین یہ تو تھی چندی گڑھ کی بات، اب رخ کرتے ہیں دیش کی راجدھانی دلی کی اور۔ دلی میں آج تیز ہوائیں دیکھنے کو ملی، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں تیز ہوائیں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ دلی میں آج دن کا درجہ حرارت 42 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 24 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ پنک سٹی جے پور کی موسم کی جانکاری دیتے چلے آپ کو کہ جے پور میں بھی آج موسم صاف رہا، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے۔ جے پور میں آج دن کا درجہ حرارت 42 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ چلے ناظرین آخر میں آپ کو سپنوں کی نگری ممبئی نگری کی موسم کی جانکاری دیتے چلے، ممبئی میں بھی موسم صاف رہا، وہیں پر آنے والے 24 گھنٹوں میں موسم صاف رہنے کے امکانات ہے۔ ممبئی میں آج دن کا درجہ حرارت 33 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین تھی ابھی تک کی موسم کی تازہ جانکاری، آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ، دیکھتے رہیے دیش دنیا کی انگنت خبریں، بہت ساری پروگرامنگ۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔